लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। मोहतरम सामीन और नाजरीन, सूरह आल इमरान में चंद आयात ऐसी हैं जिनकी तरफ आपकी ख़ास तवज्जो मबज़ूल कराना चाहता हूँ। व माकरू व माकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ये सूरह आल इमरान के 5वें रुकू की आयत है। इसके तर्जुमे में लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान में शदीद गुस्ताखी का इर्तिकाब किया। शाह अब्दुल कादिर और शाह रफ़ीउद्दीन के जो तर्जुमे मार्केट में दस्तयाब हैं, उनमें इस आयत का तर्जुमा करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए फ़रेब, दाव और मक्र करने के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। इसी तरह से मौलवी महमूदुल हसन देवबंदी ने भी अपने तर्जुमे में मक्र और दाव दोनों लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल किए। फ़तेह मोहम्मद जालंधरी उसने चाल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और इस तरह रब ताला की अज़मत और शान में शदीद गुस्ताखी का इर्तिकाब किया। फ़रेब, मक्र, दाव, चाल ये सारी गालियाँ हैं और कोई भी शख्स अपने लिए या अपने वालिद, अपने किसी बहन भाई के लिए ये लफ्ज़ बर्दाश्त नहीं करता। और कलमा पढ़ने वाला हो और अल्लाह ताला के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाएँ और वो बर्दाश्त कर जाए, तो ये बात हैरत वाली है। ऐसे लोगों के कलमे पे हम किस तरह इतिमाद कर लें? सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत का तर्जुमा करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए खुफिया तदबीर के खूबसूरत अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। इसी तरह से आगे आयत नंबर 140 है, वलियअलमल्लाहुल्लज़ीना आमनू। अब्दुल माजिद दरियाबादी देवबंदी ने इसका तर्जुमा किया ताकि अल्लाह ताला ईमान वालों को जान ले। अशरफ अली थानवी देवबंदी ने तर्जुमा किया ताकि अल्लाह ताला ईमान वालों को जान लेवें। यानी इन लोगों के नज़दीक अल्लाह ताला ईमान वालों को जानता ही नहीं है और उसको जानने की ज़रूरत है। नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म पर इतना बड़ा एतराज़, ये इन लोगों की इंतहाई जिसारत है। अल्लाह ताला इनकी शर से हमें महफूज रखे। सैयदी आला हज़रत ने इसका तर्जुमा कंजुल ईमान शरीफ में यूं किया, इसलिए कि अल्लाह पहचान करा दे ईमान वालों की। वो खुद जानता है, वो पहचानता है, उसे जानने पहचानने की जरूरत नहीं है, वो सब कुछ जानने वाला है। ये यहाँ पे दूसरों को ईमान वालों की पहचान करा देने की बात की गई थी। आगे आयत नंबर 142 में इरशाद है, वलम्मा यअलमल्लाहुल्लज़ीना जाहिदू मिनकुम व यअलमस्साबिरीन। शाह अब्दुल कादिर का तर्जुमा है, और अभी मालूम नहीं किए अल्लाह ने जो लड़ने वाले हैं तुम में, और मालूम करे साबित कदम रहने वालों को।
مولوی محمود الحسن دیوبندی نے ترجمہ کیا، اور ابھی معلوم نہیں کیا اللہ نے جو لڑنے والے ہیں تم میں، اور معلوم نہیں کیا ثابت رہنے والوں کو۔ عبد الماجد دریابادی کا ترجمہ ہے، حالانکہ ابھی اللہ نے تم میں سے ان لوگوں کو جانا ہی نہیں جنہوں نے جہاد کیا، اور نہ صبر کرنے والوں کو جانا۔ جالندری کا ترجمہ ہے، حالانکہ ابھی خدا نے تم میں سے جہاد کرنے والوں کو تو اچھی طرح معلوم کیا ہی نہیں، اور کہ وہ ثابت قدم رہنے والوں کو معلوم کرے۔ اشرف علی تھانوی نے لکھا، حالانکہ ہنوز اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو تو دیکھا ہی نہیں جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا ہو، اور نہ ان کو دیکھا جو ثابت قدم رہنے والے ہوں۔ تو باقیوں نے اللہ کے جاننے کی نفی کی اور کہا کہ اللہ نے ان کو جانا نہیں، اللہ نے معلوم نہیں کیے جنہوں نے جہاد کیا اور جو ثابت قدم رہے، اور تھانوی نے کہا کہ اللہ نے ان کو دیکھا ہی نہیں۔ تو دونوں طرف یہ شدید گستاخی ہے رب تعالیٰ کی، اس کی عظمت اور شان کا انکار ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت کا ترجمہ ملاحظہ کیجئے، آپ نے لکھا کہ اور ابھی اللہ نے تمہارے غازیوں کا امتحان نہ لیا اور نہ صبر والوں کی آزمائش کی۔ ایک آیت اور آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ ہے آیت نمبر 166، اور اس کے ساتھ آیت نمبر 167 کا ابتدائی حصہ۔ دونوں کے الفاظ ملاحظہ کیجئے، وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا۔ تھانوی نے اس کا ترجمہ کیا ہے، اور تاکہ اللہ تعالیٰ مومنین کو بھی دیکھ لیں اور ان لوگوں کو بھی دیکھ لیں جنہوں نے نفاق کا برتاؤ کیا۔ عبد الماجد دریابادی کا ترجمہ ہے، تاکہ اللہ مومنوں کو جان لے اور ان لوگوں کو بھی جان لے جنہوں نے منافقت اختیار کی۔ کنز الایمان میں سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ اس آیہ مبارکہ میں ان الفاظ کا ترجمہ یوں کرتے ہیں، اور اس لیے کہ پہچان کرا دے ایمان والوں کی، اور اس لیے کہ پہچان کرا دے ان کی جو منافق ہوئے۔ تو یہ فرق ہے اہل سنت کی سوچ میں اور نجدیوں کی سوچ میں، کہ ایک طرف یہ لوگ توحید کے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں توحید کو ماننے والے فقط یہی ہیں، اور باقی سب مسلمانوں کو یہ
مشرک مشرک کے طعنے دیتے ہیں اور ان پہ فتوے لگاتے ہیں، لیکن اپنی حالت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے لیے فریب، داؤ، چال جیسے گندے اور گھٹیا الفاظ کا استعمال اور اللہ کے علم کی نفی، اس کے دیکھنے کی نفی، یہ ان کے معاملات ہیں۔ اللہ پاک ان کی شر سے مسلمانوں کو بچائے۔ تمام اہل اسلام سے یہ گزارش ہے کہ جب بھی قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنا چاہیں تو سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کنز الایمان شریف ہی لے کر پڑھیں۔ یہ وہ ترجمہ ہے جو قرآن کی روح کے قریب ترجمہ ہے، اور اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آج تک اس میں کوئی غلطی نہیں نکالی جا سکی۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کا صحیح فہم عطا فرمائے اور اپنی زندگیاں قرآنی تعلیمات کے مطابق استوار کرنے کی توفیق بخشے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔